लालच बुरी बला है। ये मुहावरा तो हर किसी ने सुना ही होगा, लेकिन इसकी जीती जागती मिसाल हमें यूट्यूब पर मिलती है, जहाँ पे हमने देखा है कि आमना फैमिली, बिलाल फैमिली का शिराज़ा इस यूट्यूब के व्यूज़ के लालच ने बिखेर दिया है। और अस्तगफिरुल्लाह, ऐसी बहनों से अल्लाह ताला बचाए, जो ना सिर्फ अपना घर बर्बाद करती हैं बल्कि अपने बहन भाइयों के भी घर को दांव पे लगाने की कोशिश करती हैं, उनको भी बर्बाद करती हैं। ऐसी बहनें जो अपने घर वालों के लिए, ऐसी बेटियां जो अपने घर वालों के लिए बाइस शर्मिंदगी बने, मैं कहती हूँ अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह ताला ऐसे बच्चियों से महफूज रखे। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। चैनल पे न्यू आए हैं, सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आया लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। मैं इनको बहुत पहले से फॉलो नहीं कर रही थी, लेकिन अब जब से मैं इनके ऊपर वीडियोस बना रही हूँ तो मुझे कुछ ऐसे कमेंट्स आते हैं जिसमें कहा जाता है कि आप इनकी कुछ पुरानी वीडियोस उठा के देखें, कैसे इन लोगों ने समीना के साथ किया, किस तरीके से किया, आयशा क्या करती थी, ये सारी चीज़ें। फिर मैं इनके जो व्लॉग्स हैं वो जाके पुराने देखती हूँ और मुझे अंदाज़ा होता है कि व्यूज़, हसद, लालच कहाँ से कहाँ इंसान को लेकर आ गया। और आज इस फैमिली के साथ क्या हो रहा है, सिर्फ़ और सिर्फ व्यूज़ का लालच, आगे बढ़ने का लालच। यानी इतना ज़्यादा इन लोगों ने यूट्यूब को प्रेफर करा अपनी लाइफ में कि हर रिश्ते से ऊपर इन लोगों ने यूट्यूब को कर दिया। इनको इतना नहीं एहसास रहा कि कौन इनके भाई भाई यानी भाई है, कौन इनकी भाई की बीवी है, किस तरीके से भाभीयों को रखा जाता है, किस तरीके से भाभीयों के साथ बना के रखनी होती है, किस तरीके से रिश्तों को लेके चलना होता है, बैलेंस रखना होता है, हसद नहीं करना होता है। ये सब भूल के इन लोगों ने सिर्फ़ और सिर्फ क्या देखा, यूट्यूब। और इसकी जीती जागती मिसाल इनके घर में मौजूद आयशा है। ना सिर्फ आयशा बाइसे बदनामी बन रही है इनके लिए, बल्कि मरियम भी। ये दोनों बहनें इस वक्त बाइसे बदनामी बन गई है इनके घर में, जिसकी वजह से एक भाई ने तो बिल्कुल गैर ताल्लुकी का इजहार कर दिया और वो है अली। सारा कुछ ले के, सारा कुछ खा के, सारा हिस्सा अपनी बेटी के नाम पर ले के बहनों ने दिया, अपनी खुशी से दिया, सब कुछ किया। लेकिन वो बंदा अब बहनों के मामले में बिल्कुल गैर ताल्लुक हो गया और कहता है कि कौन मरियम, कैसी मरियम, कैसा हसन, मैं कौन जानूँ, यानी तुम्हारा इससे कोई ताल्लुक नहीं है। और दूसरी तरफ बिलाल और समीना, जिसकी बीवी के साथ इन लोगों ने बेतहाशा बुरा किया, और वो फिर भी पाकिस्तान आ रहा है अपनी बीवी को लेकर। यानी सारी चीज़ें भूल भाल के वो आ तो रहा है, लेकिन उसके लिए इस वक्त यूट्यूब पर कितनी ज़्यादा शर्मिंदगी की बाइस ये बहनें बन चुकी हैं। आज जो कुछ भी समीना की बातें खुल के सामने आ रही हैं कि क्या कुछ इन लोगों ने मिलके किया। अभी थोड़ी देर पहले मैंने एक वीडियो बनाई जिसके नीचे मुझे कमेंट आता है चाची के बारे में कि मोमिना भी मीसनी का कह रहे, मैं तो नहीं कहती, लेकिन चाची भी मीसनी ही निकली। और अभी तो ये लोग इसलिए भी ज़्यादा जो है ना परेशान है चाची की वजह से, रियाज़ फैमिली, कि कहीं आयशा, उमैर, इनकी करतूतें सामने ना आ जाएं, जो कुछ इन लोगों ने समीना और समीना की फ़ैमिली के साथ किया है। ये इस चीज़ की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान है। तो ये क्या है, ये बहन आयशा बाई से बदनामी बन रही है। अगर देखा जाए तो भाई के लिए ही बाई से शर्मिंदगी है ना। भाई किस मुंह से अपनी बीवी से नज़र मिलाता होगा बिलाल, क्या सोचता होगा कि मैं इन बहनों की खातिर अपनी बीवी को तलाक देने जा रहा था, मैंने अपनी बहनों की खातिर अपनी बीवी को उसके मेके भेज दिया, जबकि उस माँ बनने वाली थी वो। ये सारी बातें जो अभी खुल के सामने आई हैं, तो ये चीज़ें अब जो है ना, मैं कहती हूँ सिर्फ़ और सिर्फ यूट्यूब का लालच है। आयशा ने अपनी ये जो ज़िंदगी को यूट्यूब समझ के रख लिया है। हर चीज़ वो समझती है कि बस लोगों को दिखाने की है और लोग इस पर यकीन कर लेंगे। लेकिन वो ये चीज़ भूल बैठी है कि जब ऐसी बातें खुल के सामने आएंगी तो क्या इज़्ज़त रह जाएगी, 2 टके की भी इंसान की इज़्ज़त नहीं रह जाएगी। और यहाँ पे एक बहन ने दूसरी बहन की सपोर्ट इस चीज़ पे की कि जी बीवी पसंद नहीं है भाई की। समीना से नफ़रत में बिलाल की मेहनत वाला चैनल लेकर आमना को दे दिया। किस चीज़ की यानी अहमियत ज़्यादा हुई, भाई की अहमियत से ज़्यादा चैनल की अहमियत हो गई। चैनल लेकर उससे उसको दे दी, उसकी मेहनत छीन कर अपनी बहन को दे दी। किस लिए कि समीना पसंद नहीं है। समीना भाई को लेकर बाहर चली गई। आप लोगों की हरकतें, करतूतें ऐसी थी कि समीना आप लोगों के साथ रह पाती। जो कुछ हुआ,
تو آپ کس منہ سے یہ کہتی ہیں کہ میرا بھائی، میرا بھائی، میری بھابھی، میری بھابھی؟ آپ کی بھابھی بس وہی لگتی ہیں جن کو آپ واقعی میں اپنا سمجھتے ہیں، یعنی مومنہ، جو آپ کو کھاتے میں نہیں لکھتی، جس کے مزاج ہی اب آپ لوگوں سے نہیں ملتے، جو بڑی ڈرامہ بنتی ہے۔ اس معاملے میں ایک بات بولوں گی کہ جو بھی ہے، جیسی بھی ہے آسپا فیملی، مگر ان لوگوں سے کئی درجے بہتر ہے۔ ان کو پتہ ہے کہ بیٹی کو کس جگہ پہ رکھنا ہے، بیٹی کو اپنی بہوؤں کے میٹر سے دور رکھنا ہے، اور بھلا اسی میں ہے۔ بیٹیوں کو عزت سے بلاؤ، بیٹیاں آئیں، 2 وقت کا کھانا کھائیں اور اپنے گھر کو چلی جائیں۔ لیکن یہاں پہ جو موجود ایک غیر شادی شدہ عائشہ، جس نے پورے گھر کا آوا بگاڑ کے رکھ دیا، شرازہ بکھیر کے رکھ دیا اس یوٹیوب کے اندر، اور دوسری طرف مریم جو اپنی شادی بھی اس نے کیوں کی کہ گھر والوں کا سلوک اس کے ساتھ اچھا نہیں تھا، تو اس نے کہا چلو بھائی میں شادی کر کے یہاں سے چلی جاتی ہوں، میری جان چھوٹ جائے گی ان گھر والوں سے۔ اور کیا انعام میں ملا؟ اپنی کم عقلی، جلد بازی، بے وقوفی اور ماں کی نافرمانی کر کے یہ عورت اتنا بڑا داغ بھی لے بیٹھی دوسری طلاق کا، اور ساتھ ہی باعث شرمندگی اپنے خاندان والوں کے لیے بن کے بیٹھ گئی ہے۔ ان کا کچھ بھی نہیں جا رہا، وہ بالکل بے باک بے لگام گھوڑے کی طرح دوڑے چلے جا رہے ہیں۔ ان کو نہیں پرواہ کہ کسی کی عزت جا رہی ہے، کسی کی ماں کی اوپر کوئی کچھ گزر سکتا ہے، کچھ ہو سکتا ہے۔ وہ لگے ہوئے ہیں، دے مار 4:30 وہ والا کام کر رہے ہیں۔ اور یہاں پہ یہ بہنیں چپ کا روزہ رکھ کے بیٹھ کے سمجھ رہی ہیں کہ ان کی عزت قائم رہے گی۔ ان کو تو چاہیے کہ اب اپنے چپ کا روزہ توڑیں، جہاں اتنی بدنامی گلے میں لے لی ہے وہاں تھوڑی اور لے لیں، اقرار کر لیں کہ ہاں بھائی ہم نے کیا جو کچھ کیا سمینہ کے ساتھ، ہم سے غلطی ہو گئی، یوٹیوب پر معافی مانگے جیسے چاچی جی نے معافی مانگی اپنے مکافات عمل ہونے پہ، تو آپ بھی معافی مانگ لیں کہ ہاں بھائی ہم سے غلطی ہوئی، سمینہ کو ہم نے ایسے نکالا یا ان کی ماں کو، جو بھی ایکس وائی زی۔ اگر یہ حقیقت ہے تو آپ پردہ اٹھا لیں اور بے خوف ہو کے اٹھائیں، تاکہ جن کو یہ لگتا ہے کہ ان کے شیشے کے محل ہیں، ان کو دوسروں کے بارے میں کچھ نہیں بولنا چاہیے، کچھ پتھر نہیں پھینکنے چاہیے، ان کو پتہ چل جائے کہ انہوں نے اپنا شیشے کا محل اپنے ہاتھ سے توڑ کے دکھا دیا کہ اب آؤ اس شیشے والے محل میں، اب گزرو اس کانچ کے اوپر سے جو میں نے محل توڑا ہے، اب کیا کر لو گے، کیا بگاڑ لو گے؟ ہم نے تو اپنا محل توڑ دیا، کس پہ پتھر پھینکو گے؟ تو عائشہ کو اور مریم کو اب بہت بڑا اسٹیپ لے لینا چاہیے، جہاں اتنی بدنامی لے چکی ہیں، بتائیں کھل کے۔ ایک کہانی کا رخ سن سن کے ہمارے کان پک گئے ہیں، روز کی یہ 4 افراد کی بیٹھک سن سن کے ہمارے کان پک گئے ہیں، کوئی نتیجہ نہیں نکل رہا اس کا، وہی گھسی پٹی باتیں، مریم نے یوں کیا، مریم نے وہ کیا، مریم یوں، سمینہ یوں، بلال وہ، باہر والے یوں، باہر والے یہ۔ آپ آ کے سارا کھول دو اور پتہ چلے ان کو کہ وہ دنیا کو گمراہ کر رہے ہیں، بقول آپ کے کہ ہم تو جھوٹ نہیں بولتے۔ آؤ سچ کا سامنا کرو، بتاؤ سچ دنیا کو کہ حقیقت کیا ہے۔ ہوا سو ہوا، گھر میں بڑے مسئلے ہوتے ہیں، بڑے کچھ لڑائیاں ہوتی ہیں، جھگڑے ہو جاتے ہیں، تو جہاں آپ کو 4 لوگ بدنام کرنے والے بیٹھے ہیں، وہاں خود اپنے پردے کو چاک کر کے اور مزید بدنامی تو لیں گے، لیکن آگے کے لیے محتاط ہو جائیں گے وہ لوگ جو آپ کو بدنام کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اور اس وقت بدنامی صرف ایک چینل پہ نہیں بلکہ کئی چینلز پہ آپ لوگوں کی ہو رہی ہے اور ہو چکی ہے، تو آپ لوگوں کو اب اسٹیپ اٹھا ہی لینا چاہیے، ورنہ آپ لوگ کوئی کسر نہیں چھوڑے اپنے گھر والوں کو مزید بدنام کرنے میں، جہاں پہ آپ لوگوں کو ذرا خیال نہیں ہے کہ آپ لوگوں نے یوٹیوب ویوز کے لالچ میں اپنی ماں کا کیا حال کر دیا۔ مجھے تو آنٹی کو دیکھ کے بہت مطلب رحم آ رہا ہوتا ہے کہ کبھی مریم کے ساتھ، کبھی عائشہ کے ساتھ جھوٹ پہ جھوٹ بلوا رہی ہوتی ہیں، ان بزرگ سے بھی جھوٹ بلوا رہی ہوتی ہیں، اور سمجھتی ہیں کہ سب صحیح ہو جائے گا ہمارے صبر کرنے سے، ہمارے خاموش رہنے سے۔ نہیں، خاموش رہنے سے تو ان لوگوں کو مزید موقع مل رہا ہے، اور بہتر یہی ہے کہ اگر آگے بھی زندگی میں خوش رہنا چاہتے ہیں اور بچ کے رہنا چاہتے ہیں تو اپنے بھائیوں کو خوش رہنے دیں، ان کی زندگیوں میں زیادہ انٹرفیئر نہ کریں۔ کچھ کمنٹس ایسے میں نے دیکھے جن کو پڑھنے کے بعد مجھے بڑا دکھ ہوا، اور واقعی ہی اس چیز کو اگر میں نے بھی نوٹس کیا ہو تو عائشہ تمہارا بیہیویئر بالکل اپنے بھائی بلال کے حوالے سے ٹھیک نہیں ہے۔ تم اس طریقے سے بلال کو میرا بلال آئے گا، میں بلال کے ساتھ یوں کروں گی، یہ بیویاں کرتی ہیں،
یہ بہنیں ایسے نہیں بولتی جس طریقے سے آپ بول رہی ہیں. سوری ٹو سے برا لگا ہوگا آپ کو، لیکن ہمیں یہ سن کے برا لگ رہا تھا جس طریقے سے آپ بلال کو مخاطب کر رہی تھی. اپنی غلطی کا اگر آپ نے ازالہ کرنا ہے نا تو اپنی بھابھی سے معافی مانگیں، اور ان 4 لوگوں کا منہ بند کرانے کے لیے اب مریم کا منہ کھلوا دیں، اور مریم سے کہیں کہ کہانی کا دوسرا رخ بھی دیکھنے والوں کو بتائے، حقیقت سے پردہ اٹھائے کہ غلطی آخر کس کی ہے. ورنہ ان کو تو آپ لوگوں نے بے لگام گھوڑے کی طرح چھوڑ دیا ہے، اور وہ دن رات بیٹھ کے آپ کے قصیدے دنیا کے سامنے رکھ کے سمجھ رہے ہیں ہم بڑی نیکی کا کام کر رہے ہیں. اور ایسی حرکتیں کرنے کی وجہ سے صرف ایک ہی منہ سے جملہ نکلتا ہے جو میں نے بولا ہے کہ استغفر اللہ. ایسی بہنوں سے اللہ بچائے جو باعث شرمندگی اور باعث ندامت بن کے سامنے گھوم رہی ہوں. تو عائشہ جی ہو گئی ہیں بیمار. اتنا کچھ سننے کے بعد یہ بیماری میرے خیال میں آپ کو تب بھی ہونی چاہیے تھی جب آپ کی بہن کی عزت کو تار تار کیا جا رہا تھا یوٹیوب پر، لیکن بات جب اپنے اوپر آتی ہے نا تو 14 طبق روشن ہو جاتے ہیں.